ایک چھوٹا سا پرندہ، اور ایسی خبر جس نے ایک پوری قوم کی زندگی بدل دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے ایسے نبی تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں، جنوت اور جانوروں تک کی زبان سمجھنے کی طاقت عطا فرمائی تھی۔ ایک دن حضرت سلیمان اپنے لشکر کے ساتھ سفر کر رہے تھے، پرندے بھی ان کے ساتھ ہو رہے تھے۔ اچانک حضرت سلیمان کی نظر ایک پرندے پر پڑی جسے اعداد کہا جاتا تھا، مگر وہ وہاں موجود نہیں تھا۔ حضرت سلیمان نے فرمایا، اعداد کہاں ہے؟ اگر وہ بغیر وجہ کے غائب ہے تو اسے سزا دی جائے گی۔ کچھ دیر بعد اعداد واپس آیا اور بولا، اے اللہ کے نبی، میں ایک ایسی خبر لایا ہوں جو آپ نہیں جانتے۔ میں نے ایک قوم دیکھی ہے جو سورج کو سجدہ کرتی ہے اور اللہ کو بھول چکی ہے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان نے غور فرمایا۔ انہوں نے فوراً غصہ نہیں کیا بلکہ پہلے تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے ایک خط لکھا اور اعداد کو دیا تاکہ وہ اس قوم کی ملکہ تک پہنچا دے۔ وہ خط ملکہ بلقیس کے پاس پہنچا۔ اس میں اللہ کی عبادت کی دعوت تھی۔ ملکہ نے بہت سوچ بچار کے بعد حضرت سلیمان کے پاس آنے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ حضرت سلیمان کے محل میں پہنچی تو اللہ کی قدرت کے عجیب نشان دیکھے۔ وہ سمجھ گئی کہ یہ کوئی عام بادشاہ نہیں بلکہ اللہ کے نبی ہے۔ اسی وقت اس نے کہا، میں اپنے رب کی طرف رجوع کرتی ہوں اور حضرت سلیمان کے ساتھ اللہ پر ایمان لاتی ہوں۔ اس واقعے سے دنیا کو یہ سبق ملا کہ ایک چھوٹا سا پرندہ بھی اللہ کے دین کے کام آ سکتا ہے اگر نیت سچی ہو۔ تو پیارے دوستو، اللہ ہمیں بھی دین اور نیکی کے کاموں کے لیے قبول فرمائے، امین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ شکریہ۔